अस्सलाम वालेकुम। ग्रुप के जितने भी मेंबर्स हैं, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। जावेद भाई, शुक्रिया कि आपने अ, याकूब अंकल को समझाया, अच्छी तरह बातें की और आपने जो डिटेल बताई, जो नौसरबाज हैं, जो फ्राडी हैं, अच्छी तरह आपने इनको एक्सपोज किया है और करते रहें और कर रहे हैं। इस ग्रुप में काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनके जेब में एक टका भी नहीं है। टका तो खैर नहीं कह सकते, क्योंकि टका भी हमारे पैसे से यानी ये भी ऊपर चला गया है। 1 रुपये भी नहीं है। परेशान हाल हाल हैं बिल्कुल। मैं भी परेशान हूँ और मेरे भी पैसे लगे हैं। लेकिन ये नहीं है कि बिफोर यू में पैसे लग गए मेरे, तुम बस बिफोर यू की वजह से जो आज मेरे पास यानी खाने को कुछ नहीं है और जेब में कुछ नहीं है, तो बिफोर यू की वजह से ही है। हार नहीं माननी चाहिए। अगर आपके वो पैसे फंसे हुए हैं, याकूब अंकल ने बताया मेरे 3 लाख रुपए हैं। कितने हैं? किसी के 30 लाख हैं, किसी के 50 लाख हैं। लेकिन उसके बावजूद भी उन लोगों ने हिम्मत नहीं आ रही है और काम कर रहे हैं। देखो, महंगाई है। बिफोर यू के अलावा मैं आपको बात कर रहा हूँ कि ऐसे लोग हैं जिन लोगों के पैसे किसी कंपनी में नहीं लगे, बस वो कमा रहे हैं और खा रहे हैं, दिहाड़ी कर रहे हैं, लेकिन उनका गुजारा नहीं हो रहा, मुश्किल से हो रहा है। क्योंकि पाकिस्तान के हालात ही ऐसे हैं। रोज़गार नहीं है, रोज़गार कम है और चीज़ें महंगी है, जिससे गुजारा नहीं होता। तो ये कोई सलूशन नहीं है इस बात का, इस मसले का, कि अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर दी जाए। आपकी ज़िंदगी में आपकी सांस जो चल रही है, इसमें आपका इख्तियार ही नहीं है। आप हकदार ही नहीं है इसको ख़त्म करने के। ये तो अल्लाह की अमानत है आपके पास, अल्लाह ने आपको दी है। अल्लाह ने जान दी है, सांस दी है, सांस चला रहा है, वो ही लेगा। अगर आप इसको छीनने की कोशिश करेंगे तो ये आपने, क्योंकि इसके लिए कुरान में भी बड़ी वईद आई है, इस पे सख्ती से जोर दिया गया है। खुदकुशी हराम है और उनका ठिकाना जहन्नम है। और जहन्नम में ये इसको ज़िंदा कर दिया जाएगा और फिर मार दिया जाएगा, और ये ऐसा सिलसिला चलता रहेगा। क्योंकि ये आप अल्लाह के साथ दुश्मनी कर रहे हैं, आप टक्कर ले रहे हैं। जो पैदा करने वाला है उससे आप टक्कर नहीं ले सकते, क्योंकि उसने आपको पैदा किया है। अब आप उसी से टक्कर ले रहे हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। इसलिए, क्योंकि कोई आपको मारता ही नहीं है, आप खुद ही अपने आप को मारते हैं, लेकिन फिर भी इसके लिए सज़ा इतनी सख्त है। और जिसको दूसरा बंदा मारता है, उसमें फिर भी बीच का ऑप्शन है कि अगर वो मिसाल कसास पे बात होती है या कुछ हदिया उसको दिया जाता है, उसको माफ़ कर दिया जाता है, बख्श दिया जाता है, तो सुलह हो जाती है, वो बंदा तौबा कर लेता है, यानी उसके गुनाह धुल जाते हैं। लेकिन ये इस तरह अपने आप को ख़त्म करने का जो ये आप कह रहे हैं, इसके लिए कोई माफ़ी नहीं है। क्योंकि आपने वो जो अमानत थी आपके पास अल्लाह की तरफ से, आपने उसमें ख़यानत की है। उसको माफ़ करने वाला अल्लाह ही है। लेकिन अल्लाह ने आपको बार बार समझाया है, बताया है। अगर एक बंदे को पता नहीं होता तो चलो ठीक है, लेकिन आपको बार बार समझाया जा रहा है। और फिर जब आप ये कदम उठाएंगे, तो सऊदीया में आपने देखा होगा, मेरे कोई दोस्त हैं इसमें सऊदीया वाले, तो उनको पता होगा कि सऊदीया ये अरब ममालिक में ये चीज़ें नहीं है, ये सुसाइड करने वाली। वरना वहाँ के उलमा ने तो यहाँ तक इस पे फतवा दिया है कि जो खुदकुशी करता है उसका जनाजा ना पढ़ा जाए, क्योंकि वो जहन्नमी है। इस दुनिया में उस पे ये बिल्कुल यानी उस पे ये वाज़े है, वाज़े पैगाम है कि वो जहन्नमी है। तो एक बंदा मर जाता है, उसका कोई नहीं कह सकता कि भाई ये बंदा मर गया है, किसी ने मार दिया है, या खुद अपनी मौत यानी मरा है। बस इसकी ज़िंदगी में इतनी उम्र लिखी थी, ये मर गया है, तो ये
اس کا عمل کیسے ہوگا، اس کے ساتھ کیا ہوگا، لیکن جب ایک بندہ خودکشی کرتا ہے تو اس کو صاف دکھائی دے رہا ہے کہ یہ جہنمی ہے. تو اس لیے سعودی علماء تو اس کا جنازہ بھی پڑھنے کو تیار نہیں. ہمارے ہاں پھر بھی مولوی پڑھ لیتے ہیں. تو اس طرح کا قدم نہیں اٹھانا چاہیے. حوصلہ رکھیں، ہمت رکھیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے دیکھو قرآن میں بھی بار بار فرمایا کہ میں انسان کو آزماتا ہوں. مشکل وقت آتا ہی اسی لیے کہ وہ اس سے کچھ سیکھتا ہے. لیکن آپ اتنے پینک ہیں اور اس کو آپ نے جو ہے نا یہ دل پہ لیا ہوا ہے. تو یہاں تک کہ آپ نے یہ ورڈ جو یوز کیا، یہ جو الفاظ آپ نے استعمال کیے ہیں خودکشی والے، اس پہ توبہ کرے اور استخارہ کرے اور رات کو تہجد کے لیے اٹھیں. اٹھ نہیں سکتے اشارے سے کریں، اللہ سے معافی مانگے اور اللہ سے دعا کرے کہ اللہ اگر مجھ سے کچھ غلطی ہوئی ہے، یہ اس کا مجھے آپ سزا دے رہے ہیں، تو یا اللہ مجھے معاف کر دے، میرے حال پہ رحم کر دے. ٹھیک ہے. میں آپ کو یعقوب انکل ایک چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں. شاید میں اس میں مجھ سے غلطی ہو رہی ہو، لیکن اگر اس میں کوئی دوست ہے جو دین سے واقف ہیں، ان کو یہ واقعہ یاد ہو تو اس میں میری رہنمائی کر سکتے ہیں. کہ موسیٰ علیہ السلام ایک بار کوئی طور پہ جا رہے تھے، کوئی طور اللہ سے ملاقات کرنے. تو راستے میں اللہ کا ایک بندہ بیٹھا ہوا تھا جو انتہائی گنہگار تھا. اس کے کپڑے نہیں تھے، غربت کے عالم، مارا مارا، وہ ریت جو ہے نا پڑی ہوئی تھی، ریت سے اپنے آپ کو ڈھپا ہوا تھا، یہ ناپ تک ڈھپا ہوا تھا. اور کسی سے پوچھا کہ موسیٰ علیہ السلام اس راستے سے جاتے ہیں؟ تو کسی نے بتایا ہاں اسی راستے سے جاتے ہیں. تو انتظار میں تھا موسیٰ علیہ السلام آئیں گے، میں ان سے شکایت کروں گا، ان کو بتاؤں گا کہ آپ اللہ سے جب جاؤ گے ملاقات کرنے میری دعا کرنا. اتنے میں موسیٰ علیہ السلام آئے تو اس نے عرض کیا کہ آپ ادھر کون ہو، کیا کر رہے ہو ادھر یہاں بیٹھے ہوئے، کیا مسئلہ ہے؟ اس نے کہا کہ میں اس طرح فلانا بندہ ہوا، گنہگار ہو، یہ ہوا ہے وہ ہے، اور میرا یہ معاشی حالات خراب ہے، میرے کپڑے نہیں ہیں. میں کسی نے مجھے بتایا کہ آپ اس راستے سے جاتے ہیں اللہ سے ملاقات کرنے، تو میں آپ کے انتظار میں بیٹھا ہوں کہ آپ اللہ سے جب ملاقات کریں گے تو میرے لیے اللہ سے ضرور دعا کرنا کہ اللہ میرے اس حال پہ بھی رحم فرمائے. تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے. موسیٰ علیہ السلام گئے، کوئی طور پر ملاقات کیا اللہ سے. موسیٰ علیہ السلام کی جب بھی اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہوتی تھی تو جب وہ واپس آتے تو اللہ تعالیٰ پوچھتے کہ اے موسیٰ کسی کا کوئی پیغام تو نہیں ہے؟ اللہ تو ہر چیز سے باخبر ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ پوچھتے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ہاں یہ اللہ آپ کا ایک بندہ ہے، راستے میں بیٹھا ہوا تھا، اس طرح پریشان حال، ننگا بالکل، کپڑے نہیں تھے، ریت سے ڈھپا ہوا تھا. اس نے مجھ سے یہ عرض کیا کہ آپ اللہ سے میری دعا کرے کہ اللہ میرے اس حال پر رحم کرے. تو اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ جا میرے اس بندے سے فرمانا کہ تیرا اللہ کہتا ہے کہ تو اس حال پہ بھی شکر ادا کر. بس موسیٰ علیہ السلام واپس آ گئے. جیسے راستے میں نزدیک پہنچے تو وہ بندہ بڑا خوش ہو گیا کہ چلو میرے لیے دعا کی ہوگی، اللہ سے شکایت کی ہوگی. موسیٰ علیہ السلام جب آئے تو اس نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، آپ نے اللہ سے میری شکایت کی؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا جی بالکل، میں نے اللہ سے آپ کی شکایت کی. تو اللہ نے مجھے فرمایا کہ آپ میرے اس بندے سے، اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کہ جاؤ میرے موسیٰ اس بندے سے کہنا کہ اپنے اس حال پہ بھی شکر ادا کرے. تو وہ غصہ ہو گیا، اس حال پہ بھی شکر ادا کروں، اس سے بھی میں بدتر ہوں گا، اس پہ کیسے شکر ادا کروں، میرے کپڑے نہیں ہیں، آپ کہتے ہیں کہ اللہ کہتے ہیں اس پہ بھی شکر. تو اللہ نے ہوا کو حکم دیا، ہوا آئی اور وہ ریت بھی اسے دور لے گیا بالکل، یعنی اس کی شرمگاہ سب کچھ سب کے سامنے نظر آنے لگی. تو دیکھو شکر ادا کرنا چاہیے ہر حال میں. مایوسی کفر ہے، مایوس نہیں ہونا. مسلمان کے لیے تو مایوسی جائز ہی نہیں ہے. شکریہ، میسج لمبا ہو گیا.